السلام عليكم جناح. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. جشن ميلاد شروع ہوا چاہتا ہے تلاوت ایمان پاک کے لیے گزارش کروں گا برادر السلام علیکم خوشی کا برادر السلام علیکم بیٹا یہاں پہ ہے قرآن من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا صدق الله مولانا العلي العظيم صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد صلوات یا ثانی زہرا یا زینب کبرا یا ثانی زہرا یا
زینب کبرا یا زینب کبرا زینب ابو تراب کی زینت کا نام ہے زینب ابو تراب کی زینت کا نام ہے زینب امامتوں کی امانت کا نام ہے زینب علی کے خون کی طہارت کا نام ہے زینب حسینیت کی ضرورت کا نام ہے مانا وجود شاہ میں پوری ہے کربلا زینب اگر نہ ہو تو ادھوری ہے کربلا زینب اگر نہ ہو تو ادھوری ہے کربلا یا ثانیِ زہرا یا زینب کبرا قرآن حسن پایا ہے ان کے بیان سے آئی علی کے گھر میں بری آن بان سے زہرا کے دبدبے سے پیمبر کی شان سے اتری کتاب حق کی طرح آسمان سے آئی ندا کے دین کی قسمت سنور گئی قرآن کے گھر میں نہج بلاغا اتر گئی قرآن کے گھر میں نہج بلاغا اتر گئی یا ثانیِ زہرا یا زینب کبرا دنیا میں ان کا در در توبہ سے کم نہیں ان کی کنیز مریم و سارا سے کم نہیں پردہ خلاف خانہ کعبہ سے کم نہیں المختصر یہ ثانیِ زہرا سے کم نہیں زینب اسی کا نام ہے بیت امام میں جس کے لیے حسین اٹھے احترام میں جس کے لیے حسین اٹھے احترام میں یا ثانیِ زہرا یا زینب کبرا زینب حسین کے لیے الفت کی انتہا ایک دوسرے سے رہ نہیں سکتے کبھی جدا اس راز سے تھا خالق اکبر جو آشنا اس نے صدائے کن سے بھی پہلے یہ طے کیا نورِ نظر جہاں ہے وہیں نورین ہو زینب اگر بہن ہو تو بھائی حسین ہو زینب اگر بہن ہو تو بھائی حسین ہو یا ثانیِ زہرا یا زینب کبرا زینب حسین کے لیے الفت کی انتہا نور نگاہ دلبر شبر کی شکل میں اون و محمد و علی اصغر کی شکل میں کرب و بلا کے واسطے کردار ڈھال کر کرب و بلا کے واسطے کردار ڈھال کر ہر عمر کا علی دیا زینب نے پال کر ہر عمر کا علی دیا زینب نے پال کر یا ثانیِ زہرا یا زینب کبرا نورِ نگاہِ دلبر شبر کی شکل میں
مانو محمد و علی اصغر کی شکل میں کربو بلا کے واسطے کردار ڈھال کر ہر عمر کالی دیا زینب نے پال کر ہر عمر کالی دیا زینب نے پال کر یا ثانی زہرا یا زینب کبرا سر پر ردا شام غریباں لیے ہوئے چشمے حیا میں اشکوں کا طوفان لیے ہوئے عزم و یقین شاہ شہیداں لیے ہوئے بربادیے یزید کا سامان لیے ہوئے پیت کے طالبان کا حلیا بگارنے زینب چلی ہے کفر کی دنیا اجارنے زینب چلی ہے کفر کی دنیا اجارنے یا ثانی زہرا یا زینب کبرا ہو کر اسیر دین کو آزاد کر دیا نازک مزاج قلب کو فولاد کر دیا محشر تلک یزید کو برباد کر دیا انداز انتقام کا ایجاد کر دیا بنیاد رکھ دی ذکر شہ مشرقین کی کسرے ستم سے آئی صدا یا حسین کی کسرے ستم سے آئی صدا یا حسین کی یا ثانی زہرا یا زینب کبرا چونکہ ہمارے پاس وقت ہی کم ہے اور پڑھنے والے بھی زیادہ ہیں تو میری گزارش ہوگی کہ جو بھی یہاں پہ تشریف لائیں زیادہ سے زیادہ پانچ منٹ گزارش کروں گا بدر وسیم سے رکھیے صلوات اللہ کیا بتاؤں مقام زینب کا کیا بتاؤں مقام زینب کا کیا بتاؤں مقام زینب کا اسم اعظم ہے نام زینب کا کیا بتاؤں میں تو کیا خود قصیدہ پڑھتے ہیں ارے میں تو کیا خود قصیدہ پڑھتے ہیں میرے بارہ امام زینب کا کیا بتاؤں تیرے در پر بھی آئے گا جبری تیرے در پر بھی آئے گا جبریل تو بھی ہو جا غلام زینب کا کیا بتاؤں مقام زینب کا کیا بتاؤں
اللہ اللہ ہر تیری قسمت، اللہ اللہ ہر تیری قسمت، تجھ کو آیا سلام زینب کا کیا بتاؤں۔ کیا بتاؤں مقام زینب کا، اسم اعظم ہے نام زینب کا، کیا بتاؤں میری بہنوں حجاب لازم ہے، میری بہنوں حجاب لازم ہے، ہے یہ تم کو پیام زینب کا، کیا بتاؤں مقام زینب کا، کیا بتاؤں تیرا ہم سر نہیں ہے میر کوئی، تیرا ہم سر نہیں ہے میر کوئی، تو کیوں کہ تو ہے غلام زینب کا، کیا بتاؤں۔ سلام اور میں گزارش کروں گا راشد زیدی سے تشریف لائیں، جناب راشد زیدی صاحب۔ بر محمد والے محمد صلوات۔ مومنین، آپ سے گزارش ہے کہ صلوات پڑھتے ہوئے آگے آ جائیں تاکہ میرے بعد پڑھنے والوں کے لیے باقاعدہ جشن کا سمان بن سکے۔ بر محمد والے محمد صلوات، اللہم صل علی محمد والے۔ یزیدیت کو مٹاتی ہوئی چلے زینب، جہاں گئی غم شبی لے گئی زینب، یزیدیت کو مٹاتی ہوئی چلی زینب، جہاں گئی غم شبی لے گئی زینب، پدر کے لہجے میں خطبات یوں دیے تم نے، پدر کے لہجے میں خطبات یوں دیے تم نے، ستم سے قوت گفتار چھین لی زینب، جہاں گئی غم شبی لے گئی زینب، زباں پہ ان کے نتالے لگا سکا کوئی، زباں پہ ان کے نتالے لگا سکا کوئی،
खुशी की बात तो यह है कि मीर तकल्लुम साहब के तीन कलाम तीनों रो में पढ़े गए और एक बहुत अच्छी बात है कि एक नौजवान शायर यहाँ इतनी जल्दी मकबूल हो गया। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावत, ये भी तकल्लुम का कलाम था, इसलिए कौन नौजवान शायर तकल्लुम 1982 में पैदा हुआ है। अच्छा वो नौजवान, अच्छा मैंने कहा आशा जल्दी नौजवान जनाब खबर नहीं पाओ بر محمد و آل محمد بارہ دیگر درود بر محمد و آل محمد
زینت ہے اپنے باپ کی فخر رسول ہے بنیاد لا الہ کا دوجا اصول ہے بت خانہ یزید میں جس نے اذان دی بت خانہ یزید میں جس نے اذان دی وہ بت شکن کی بیٹی وہ دوجی بتول ہے ایوان پنج تن کی وہ مامار بن گئی ایوان پنج تن کی وہ مامار بن گئی زینب خدا کے دین کی دستار بن گئی ایوان پنج تن کی وہ مامار بن گئی زینب خدا کے دین کی دستار بن گئی ایوان پنج تن کی اسلام مر نہ جائے کڑی دھوپ میں کہیں اسلام مر نہ جائے کڑی دھوپ میں کہیں چادر لٹا کے سایہ دیوار بن گئی چادر لٹا کے سایہ دیوار بن گئی زینب خدا کے دین کی دستار بن گئی تخت یزید آج ہوا میں اچھال کر تخت یزید آج ہوا میں اچھال کر بیٹی علی کی حیدر کردار بن گئی تخت یزید آج ہوا میں اچھال کر بیٹی
علی کی ہے دریں قرار بن گئی کلمہ مصطفیٰ تو بچایا حسین نے کلمہ مصطفیٰ تو بچایا حسین نے زینب مربی اس کی نگہ دار بن گئی ایوان پنجتن سوئے ہوئے ضمیروں کی آنکھیں ابل پڑی سوئے ہوئے ضمیروں کی آنکھیں ابل پڑی جب لہجہ علی کی وہ للکار بن گئی سرننگ شامیوں کے ہجوم میں خبیص میں سرننگ شامیوں کے ہجوم میں خبیص میں خطبات کی چمکتی ذوالفقار بن گئی ایوان پنجتن لے کر چلی تھی خاوری پہلو میں اپنے چاند لے کر چلی تھی خاوری پہلو میں اپنے چاند کربو بلا میں لٹ کے آزادار بن گئی ایوان پنجتن درود بر محمد اور ہمیں گزارش کرنا جناب حضرت علی صاحب کو تشریف جناب سید حضرت علی صاحب مصعب آ گئے مصعب آئے ہیں تشریف آ آؤ نا او میرے بھائی اوے آ جاؤ آ جاؤ اونچی پڑھ لو یار آ جاؤ آ جاؤ نہیں پڑھا میرے آ جا آ جا پڑھا دو یاد کچھ بھی سنا دے آ جاؤ آ جاؤ کچھ بھی سنا دے یاد آ گیا آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ کچھ آ جاؤ کچھ دو یاد آ جاؤ آ جاؤ بسم اللہ سلوات پڑھو ایکچولی کوئی ناراضگی نہیں ہے یہ جشن ہے میں بستہ لے کر بھی نہیں آیا نہ مجھے کلام کو یاد ہے تو آج میں اتنا خوش ہوا ہوں حسن اور وسیم نے بہت اچھا پڑھا یہ سینئر لوگ تو سینئر ہیں ماشاءاللہ ادرزئی صاحب ہیں خاوری صاحب ہیں راشد زاری صاحب ہیں پڑھنے والوں میں
लेकिन ये जो बच्चों ने आज पढ़ा है ना, मैं बड़ी खुशी हुई है कि अल्लाह इनके माँ बाप को जिंदगी और सेहत दे जिनके इतने अच्छे बच्चों ने इतना अच्छा पढ़ा है। सलवात पढ़ा या हुसैन या अली हो पढ़दा कसीदा हक दे मलीदा पढ़ कसीदा हक दे वलीदा सारे सुनाओ नारा लीदा ओ पढ़ कसीदा जहरा दा शोहर पीरे मैं क्या दसावां हो कितना अमीरे तैतुल सिरातों अरशे बरी तक सारे दसारा रकबा लीदा ओ पढ़दा कसीदा हक दे वलीदा ओ पढ़दा कसीदा सलवात पढ़ो ओ झुकियां मैं दर ते सवाली झुकया मैं दरते बड़के सवाली इज्जत मिली हो जग तो नराली ओ पे लोक आधिन मैं कूं कलंदर ओ पे लोक आधिन मैं कूं कलंदर सग हां मगर मैं अली दी गली दा ओ पढ़दा कसीदा हक दे अब खत्म ऐसा किया है इन्होंने कि वहीं से मैं कोशिश करता हूँ शुरू कर नमाज़े शुक्र की आयत जनाबे ज़ैनब हैं नमाज़े शुक्र की आयत
جناب زینب ہیں حسینیت کی شریعت, جناب زینب ہیں نماز شکر کی, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, وقار صبر امامت جناب زینب ہے, علی کی شان جلالت جناب زینب ہے, نماز شکر کی آیت, جواب مریم سارا ہے فاطمہ زہرا, جواب مریم, جواب مریم سارا ہے فاطمہ زہرا, جناب زہرا کی سیرت, جناب زینب ہے, جناب زہرا کی سیرت, بنا مجلس شبیر ڈالنے والی, بنا مجلس شبیر ڈالنے والی, اساس غم پہ عمارت جناب زینب ہے, جا بھی بزم حسینی سجے وہاں موجود, یہاں بھی محو سماعت جناب زینب ہے, تمام اہل حرم کی حسین طاقت تھے تمام اہل حرم کی حسین طاقت تھے, دل حسین کی طاقت جناب زینب ہے, تمام اہل حرم کی حسین طاقت تھے, دل حسین کی طاقت جناب زینب ہے, نماز شکر کی آیت جناب زینب ہے, نماز شکر کی آیت, کا
فاطمۃ حسین عقیلہ بنی هاشم سامیہ زہرا زینب کبرا سلام اللہ علیہا بلند صلوات اللهم صل علی محمد و آل محمد مولانا چلے لانا خان سنبھالے جی کہ آج کی نیاز کا اہتمام برادر سید اسلام نقوی اور سید صاحب فیملی کی طرف سے کیا گیا ہے. اگلی اتوار 24 مارچ روز اتوار ان شاء اللہ 5:30 بجے ٹھیک بس سلسلہ شہادت جناب سیدہ فاطمہ زہرا مسجد برپا ہوگی. یہ مسجد ٹھیک 5:30 بجے شروع ہوگی. اس مسجد سے مولانا وسیم عباس صاحب خطاب فرمائیں گے. آپ تمام افراد سے اس میں شرکت کی درخواست ہے. اس مجلس کے لیے نیاز کو اگر کوئی اسپانسر کرنا چاہتا ہو تو در جو ہے وہ ابھی تک کھلا ہے. جو بھی اس میں ثواب ادارہ حاصل کرنا چاہتے ہوں وہ اس میں حصہ لے سکتے ہیں. اور مومنین 20 مارچ بروز بدھ نوروز کے اعمال جو ہیں وہ یہاں پر اعمال 6 بجے صبح ہے. کیا ہوا بھیا؟ کوئی مسئلہ نہیں ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. بیس مارچ بروز بدھ صبح 6 بجے انشاءاللہ نوروز کے اعمال جو ہیں وہ یہاں پر ہوں گے. قبلہ کعبہ انشاءاللہ ٹھیک تفصیل کے ساتھ نامالا یہاں پہ کروائیں گے. اور آپ تمام حضرات سے اس میں شرکت کی درخواست ہے. اور دعائے صحت کی صدا کی گئی ہے سید عالم رضوی, حبیب رضوی اور دیگر مریضان کے لیے. دعا کرنے کے اللہ تعالیٰ ان کو صحت کاملہ عطا فرمائے. اور مومنین نوروز کی تحویل آفتاب کا جو وقت ہے وہ اگزیکٹ جو ٹائم ہے وہ 7:01:54 ہے. آپ یہ نوٹ فرما لیجئے. 54 ہاں جی. زینب کی زندگی ہے شریعت کی زندگی, اور زینب نے کی ہے پردہ نشینوں کی رہبری. زینب کے ہر عمل سے عیاں سیرت نبی. زینب سے دشمنی ہے محمد سے دشمنی. زینب کی خاک پاک ہو جو سرما بنائیں گے. زینب کی خاک پاک ہو جو سرما بنائیں گے. زینب کی بارگاہ سے وہ فیض پائیں گے. اور گزارش کروں گا کہ قبلہ کعبہ خضر الاسلام علیہ ڈاکٹر صاحب سے کہ وہ خطاب فرمائیں. وہ دینا جن کے لیے دعا صحت کرے وہ دیجیے. مومنین مومنات, سب سے پہلے تو میں شکر گزار ہوں تمام مومنین و مومنات کا جو آج کے اس جشن سعید میں جو عقیلہ بنی ہاشم کی ولادت کے دن منعقد کیا گیا تشریف لائے ہیں. اللہ کریم آپ سب کو جزائے خیر مرمت فرمائے. سید ارسلان نقوی اور دیگر بخاری صاحبان کا جنہوں نے آج کے تبرک کا اہتمام کیا ہے علی بھائی کے ذریعے, اللہ تعالیٰ ان کی توفیقات میں بھی اضافہ فرمائے. سید عالم رضوی, حبیب رضوی اور دیگر مریض ہائے مخصوصین کو اللہ شفائے کامل و عاجل عطا فرمائے. طویل زحمت نہیں دوں گا, صرف 10 منٹ کے لیے ایک کلپ بناؤں گا یوٹیوب کے لیے. تھوڑا سا آگے آ جائیں مہربانی کر کے, صرف 10 منٹ بس. تھوڑا تھوڑا سامنے آ جائیں, اس کے بعد نماز پڑھتے ہیں. نعرے لانے نہیں, بالکل آنے کے نعرے واسطے تھا. ہاں بالکل بالکل نعرے لگائے بالکل. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم وبه نستعین وهو خیر ناصر ومعین قال الحق سبحانه وتعالى انا ما جعلنا على الارض زينة لها صلوات. مومنین مومنات, آج 5 جمادی الاولی ایگزیکٹ دن ہے عقیلہ بنی ہاشم کی ولادت کا. بہت کم ہوتا ہے کہ سنڈے کے دن وہ دن آ جائے, تو اس اعتبار سے ہم نے چاہا کہ آج بی بی زینب سلام اللہ علیہا کی خدمت میں ہدیہ تہنیت پیش کریں, ہدیہ تبریک پیش کریں. ظاہر ہے بی بی زینب کے لیے ہمیشہ ہم روتے ہیں, تو آج ہمارے لیے خوشی کا بھی ایک دن ہے.
بی بی نسبت بی بی زینب کے حوالے سے اور ان کی نسبت سے. تو پانچ نقطے ٹوٹل پڑھنے ہیں. پہلا نقطہ, قرآن مجید میں اللہ نے زینت کا ذکر کیا. مثلا فرمایا وجعلنا فی السماء بروجاً وزیناها للناظرین, ہم نے ٹمٹماتے ستاروں کو آسمان کے لیے زینت بنایا. انا زینا السماء الدنیا بمصابیح وجعلناها رجوما للشیاطین, ہم نے یہ جو برج بنائے ہیں ان کو ڈیکوریشن کا ذریعہ بنایا ہے آسمان کے لیے. انا زینا السماء الدنیا بمصابیح, ہم نے آسمانوں کی دنیا کو زینت دی چمکتے ہوئے چراغوں کے ذریعے. یہ آسمانوں کی زینت کا ذکر ہے. سورج زینت آسمان ہے, چاند زینت آسمان ہے, ستارے زینت آسمان ہے. پھر فرمایا انا جعلنا ما علی الارض زینت اللہ, زمین میں جو نعمت بنائی اسے زمین کے لیے زینت بنایا. پھر کہا المال والبنون زینت الحیات الدنیا, مال کو اور اولاد کو دنیاوی زندگی کے لیے زینت بنایا. پھر فرمایا قل من حرم زینت اللہ التی اخرج لعباده والطیبات من الرزق, میرے حبیب ان سے پوچھ اللہ نے زینت پر کب پابندی لگائی ہے, صرف زینت کے وقت خالق زینت کو نہ بھولو. جائز ہے سب کچھ. پھر یہ بھی کہا زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرہ, یہ آباد گھر بھی زینت ہیں, یہ بیوی بچے بھی زینت ہیں, یہ مال سب زینت ہے. اور پھر کہا یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد, اے آدم کے بیٹو مسجد میں جانا تو زینت کے ساتھ جانا, بغیر زینت کے مسجد میں نہ جانا. اب عجیب منزل فکر یہ ہے, آسمانوں میں بھی زینت, زمین میں بھی زینت, گھر میں بھی زینت, دولت بھی زینت, اولاد بھی زینت, اور زینت ڈیکوریشن اللہ کے گھر میں بھی ہے, بندے کے گھر میں بھی ہے. لوگوں نے پوچھا یا رسول اللہ ساری زینتیں جمع کہاں ہوں گی, تو آپ نے فرمایا زینت الارض الرجال وزینت الرجال علی جبن ابی طالب, کائنات کی زینت انسانوں سے ہے, انسانوں کی زینت میرے بھائی علی سے ہے, اور علی کی زینت بی بی زینب سے. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نکال کے دیتے. تو یہ مسئلہ یوں حل ہو گیا کہ زینت علی کی زینت کا نام ہے سیدہ زینب. یہ پہلا نقطہ. اب دوسرا نقطہ ذرا سن لیجئے جلدی جلدی. دوسرا نقطہ یہ ہے کہ پوری کائنات میں علی کے لہجے کے مالک دو ہیں, ما فوق العرش خدا فرش پہ جناب زینب. کچھ ملاحظہ کیا؟ اللہ آپ کو سلامت رکھے. یہ دو نقطے ہوئے. تیسرا نقطہ جناب زینب کے بارے میں سابقہ امتوں میں وجود زن میں صفات خاتون میں تین صفتیں کبھی اکٹھی نہیں ہوئی. تین صفتیں کون سی؟ اچھی بیٹی, اچھی بیوی, اچھی ماں. حوا اچھی زوجہ ہے, اچھی ماں ہے, بیٹی نہیں. کوئی سمجھنے کی کوشش کرنا. یہ تیسرا نقطہ ہے عقیلہ بنی ہاشم کے بارے میں. اب آئیے آسیہ زن فرعون, اچھی بیٹی, اچھی زوجہ, ماں نہیں. اب آئیے مریم, اچھی بیٹی, اچھی ماں, زوجہ نہیں.
ان کو اکٹھا کیا اللہ نے نبی کی بیٹی علی کی زوجہ حسنین کی ماں میں. جناب فاطمہ اچھی بیٹی اچھی زوجہ اچھی ماں, مگر ایک اعزاز فاطمہ سے بھی سمجھا نہیں جا رہا تھا, اس لیے کہ بھائی بچپن میں مر گئے. اللہ کی ذات نے چوتھے اعزاز کے لیے زینب کو پیدا کیا, اچھی بہن, کیونکہ زینب پہ آ کر خاتون کا معیار مکمل ہو گیا. اس لیے کائنات میں ثانیہ زہرا تو ہے, ثانیہ زینب کوئی نہیں. چوتھا نقطہ, بی بی کے القاب بہت ہیں. ایک لقب ہے بی بی کا عقیلہ قریش, ایک ہے عقیلہ بنی ہاشم, نام ہے زینب. عالمہ غیر معلمہ شریکۃ الحسین, ذرا سمجھیے گا, ایثار میں اس نقطے کی قدر کرنا, ایثار میں حسین لا شریک ہے. ذرا توجہ رہے, کوئی نبی حسین کے ایثار میں شریک نہیں, کوئی نبی حسین کی قربانی میں شریک نہیں. وہ حسین جو اپنی قربانی میں لا شریک ہے, ان کی شریکہ کا نام زینب ہے. کچھ ملاحظہ کیا آپ حضرات نے؟ آخری پانچواں نقطہ سنیں اور مجھے اجازت دیں, بس آخری نقطہ سمجھ گئے نا اس بات کو. حسین ابن علی ایثار میں لا شریک ہے, اللہ وعدہ لا شریک ہے, مگر ایثار میں حسین جیسی قربانی کسی کی نہیں. اگر میں یوں کہوں کہ حسین نے اسلام کا ماضی بچایا, تو مجھے تعارف میں یہ کہنا ہوگا زینب نے اسلام کا مستقبل بچایا. کوئی سمجھ رہے یا نہیں؟ یہ ہے جناب زینب. اگر حسین نے محنت رسول بچائی ہے, تو زینب نے محنت حسین بچائی ہے. اللہ سلامت رکھے آپ. نعرہ رسالت, نعرہ حیدری. آپ دیکھیں عقیلہ بنی ہاشم, جس خاندان میں کچھ لوگ عقل مند ہوں اور کچھ عقل مند نہ ہوں, ان میں تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ فلاں صاحب زیادہ عقل مند ہیں. جس خاندان میں ہر ایک عقل والا ہو, اس میں عقیلہ بنی ہاشم کہلایا ہے علی کی لاڈلی نے. ذرا سمجھے کیا مقام ہے بی بی کا. اور پھر میں, جشن ختم ہو رہا ہے, میں بہت پرانی بات ہے, روضہ جناب زینب سے چلا. آج کل روضہ زینب کو بھی چوٹا جا رہا ہے, روضہ بی بی رقیہ کو بھی. اللہ تعالیٰ دونوں روضوں کی اور ان کے ماننے والوں کی حفاظت فرمائے. بس آخری جملہ یہ ہے کہ میں کھڑا تھا روضہ سیدہ زینب پہ سلام اللہ علیہا, وہاں سے چلا میں روضہ سیدہ رقیہ سلام اللہ علیہا کی طرف. راستے میں ایک نانوائی پڑتی تھی, ایک تنور تھا, جسے تندور بھی آپ کہتے ہیں عربی میں, تنور ہے آون. وہاں رکا اور میں نے نانوائی سے پوچھا, اس دکاندار سے پوچھا کہ اتحب یزید, کیا تجھے یزید سے کچھ محبت ہے, شام میں رہتا ہے. وہ فوراً باہر نکلا, اس نے کہا شیخ تو نے میری صبح منحوس کر دی, رشتے میں تو میں یزید کی اولاد ہوں. ذرا سمجھنا اس جملے کو, رشتے میں میں یزید کی اولاد ہوں, مگر انا العن جدی یزید صباحاً و مساء, میں اپنے جد یزید پر صبح بھی لعنت کی تسبیح پڑھتا ہوں, رات کو بھی لعنت کرتا ہوں. میں نے وہی رخ کیا شاہ نجف کے روزے کا, مولا یہی شام تھی جو آپ سے باوجود اتنی بڑی جنگ صفین کے فتح نہ ہو سکی, آپ کی بیٹی نے دو خطبوں سے فتح کر لی. یزید کے بیٹے سے یزید پہ لعنت کروا رہی ہے, وہ کام جو ناج البلاغہ والے کے خطبے نہ کر سکے وہ زینب کے دو خطبوں نے کر دیا. پروردگار اس توسل کو قبول فرما. سید ارسلان نقوی اور دیگر ان کے خاندان والوں سے آج کی جو تبرک اور نیاز ہے,
آج کے تبرک و نیاز کو قبول فرما، پڑھنے سننے والوں کو جزائے خیر مرحمت فرما، بی بی زینب کے صدقے میں تمام بھائی بہنوں کو، بچوں، بزرگوں، بیویوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھ جو دور نزدیک سے آج کے جشن سعید میں تشریف لائے ہیں. سیدہ زینب کے صدقے میں ان کے گھروں کو آباد فرما، رزق و وسیع فرما، جو بے روزگار ہیں انہیں رزق مہیا فرما، جن کے امیگریشن نہیں ان کو امیگریشن مہیا فرما، جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد نصیب فرما. بارِ الٰہ تجھے اپنی عزت و جلال کا واسطہ ہم سب کو زیارات عراق و شام و ایران نصیب فرما، زیارات کے راستوں کو کھول دے، حج بیت اللہ اور عمرہ نصیب فرما، ہمارا خاتمہ علی الخیر فرما، ہماری اولادوں کی اصلاح فرما، بی بی زینب کی طرح امام حسین کے پیغام کو گھر گھر پہنچانے کی توفیق نصیب فرما، وقت کے یزیدوں، وقت کے شمروں، عمر سعد وغیرہ سے مقابلہ کرنے کی توفیق دے، منظورین کو شفاء کامل و عاجل عطا فرما، امام العصر کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو آپ کے اعوان و انصار میں شمار فرما. ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم. بہت بہت شکریہ، بہت بہت مبارک.